وہ سورہ نمل ہے، یہ بھی مکی سورت ہے اور اس میں تقریباً 93 آیات ہیں، اور انشاءاللہ آج ہم اس کا آغاز کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسین یہ حروف مقطعات میں سے ہے. بارہا آپ کو بتایا کہ سورتوں کے شروع میں جو حروف بعض اوقات لکھے ہوتے ہیں جیسے الف لام میم طاسین یاسین وغیرہ، یہ حروف مقطعات کہلاتے ہیں. ان کے معانی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، یا اس کے عطا سے، اس کے کرم سے، اس کے فضل سے اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے، اور آپ کے عطا سے اکابر صحابہ کو معلوم ہو سکتے ہیں. تو یہ سورہ نمل کا کیا پہلا ہے لفظ جو انشاءاللہ ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا، باقی آیات اور اس کی تفسیر نیکسٹ پروگرام میں.